वेलकम बैक नादरीन। जी अली गौर बलोच साहब आपके पास आया था माइक और सवाल ये था कि मियां साहब और इमरान खान साहब का तर्ज अमल सुप्रीम कोर्ट को लेकर जब बुलवाया तो मुख्तलिफ है, ये क्लेम कर रही है पीटीआई। सर देखें इमरान, एक तो बात ये है कि एक संजीदा टॉपिक था, तो इस बात का तो मैं बड़े धड़ल्ले से इंशाल्लाह और दबंग तरीके से जवाब दूंगा, लेकिन गुजारिश ये है कि जब कोई टॉपिक संजीदा हो तो किसी वक्त सीरियस भी होना चाहिए। बसरा मेरा भाई है, लेकिन यही फ़र्क होता है कि अगर एक प्रोग्राम के अंदर इलेक्टेड बंदे बैठे हो ना, तो फिर वो मतलब है कि उनको एक दूसरे की बात का एहसास भी होता है और वो संजीदा गुफ्तगू करते हैं। गुजारिश करने का मकसद कौन सी बात है वो जरा बता दे कि ये इमरान खान न्याजी का मुझे दरस दे रहा है, भाषण दे रहा है। इसको पता है कि ये वही इमरान खान न्याजी है जिसने सुप्रीम कोर्ट की दीवारों के साथ कब्रें खुदवाई थीं। ये वही इमरान खान न्याजी है कि जिसने कौमी असम्बली के जंगले तोड़े और उधर कमीज़ें और शलवारें लटका दी थी कौमी असम्बली के साथ। ये वही वज़ीर आज़म है जो कहता है वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से जाऊंगा और उनको खींच के और वो बाहर लेकर आऊंगा। ये वही इमरान खान न्याजी है जिसने पाकिस्तान की तारीख में पीटीवी पर हमला करवाया। आप एक बात को कोट कर रहे हैं जो साला साल पुरानी है, उसके बाद आप भूल गए कि 200 से ऊपर तो अदालतों की पेशियां, एहतसाब अदालतों की, सुप्रीम कोर्ट की और हाई कोर्ट्स की, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब पेश होते रहे। और पाकिस्तान की तारीख में सुनहरे लफ्जों के साथ लिखा जाएगा जब उनकी अहलिया जो थी मियां नवाज शरीफ साहब की जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी, वो अपनी बेटी को लेकर वापस आए और झूठे मुकदमात में भी आकर सरेंडर किया। और जो नैब न्याजी गठजोड़ था और जो उनके साथ साजिश की गई थी उसकी कली तो खुल गई ना। ये दस्का के इलेक्शन का जब रिपोर्ट आई है, मुझे ये बताएं, ये बड़े दावेदार हैं एक्शन लेते हैं, अगर ये इतना ही एक्शन लेते हैं तो इलेक्शन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दे दी है, अब इमरान न्याजी के हाथ किसने बांध दिए उन लोगों के खिलाफ एक्शन ले। फिर आपको पता है नवाज शरीफ साहब ने तो दिलेरी का मुजाहरा किया था, जिस डिक्टेटर ने कानून तोड़ा था उसके खिलाफ मुकदमा भी कायम किया और उसका ट्रायल भी करवाया था। आज सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया इमरान न्याजी को, किसने रोका है? एक्शन ले, मुकदमे बनाए। एक सेकंड सर रिकॉर्ड सीधा करें, रिकॉर्ड सीधा करें सर, रिकॉर्ड सीधा करें, रिकॉर्ड सीधा करें। उन लोगों के खिलाफ परवेज मुशर्रफ को पाकिस्तान से किसने निकाला था? दरान है उनके खिलाफ एक्शन ले। सर परवेज मुशर्रफ को किसने जुर्रत का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान से बाहर निकाला था? अब ये जवाब नहीं देंगे ना, ये उनको आवाज आएगी। सर वो कौन था जिसने परवेज मुशर्रफ को एनआरओ देके पाकिस्तान से भगाया था? लोगों ने निकाला था जो अदालत में उसकी गाड़ी लाते हुए और ये भी बता दें इलेक्टेड साहब कौन थे जिन्होंने ड्रोन हम लोग एक मिनट ठहरे सर, सवाल तो पूछने दें। वो कह रहे हैं मियां साहब बहुत, साहब अपनी बारी पे बात करें, मियां साहब बहुत खामोश होकर बैठे, आप मुझसे सवाल नहीं कर सकते सर। इस तरह के 15 सवाल मैंने किए। मेरा सवाल तो सुन लो। आईना दिखाया आप कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब बहुत जुर्रतमंद इंसान थे। बसरा साहब दरमियान में लुकमा दे रहे हैं ना। उधर जुर्रत किधर गई जब अदालत ने कहा कि रोकना है रोक लो, भेजना है भेज दो, हमें मत कहो। फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने भेज दिया। मियां नवाज शरीफ साहब का इख्तियार था, किसी फौजी के पास, किसी एजेंसी के पास, किसी के पास बात यह है नाम निकालने का इख्तियार नहीं था। त्यारे भी वापस गए थे, आए हुए त्यारे भी वापस गए थे। और आपको पता है कि हमने इन्हीं चीजों की, चूंकि हमने एक मेरिट पर स्टैंड लिया, एक असूल पर स्टैंड लिया, और उसकी वजह से एक बार नहीं कई बार मियां नवाज शरीफ साहब को आपको पता है कि इक्तदार से अलग किया गया। भाई मेरा सवाल तो सुन लें, फैसलों की वजह आपने ये उसूली फैसला था कि परवेज मुशर्रफ को पाकिस्तान से बाहर भगा दो। नेशनल अगर तो आपने परवेज मुशर्रफ साहब को पाकिस्तान वालों का, इमरान खान आपको भी पता है और भाई बसरा साहब को भी पेपर पता तो है, आपने साइन किए थे, पता है। वही लोग भाईजान पेपर आपने साइन किए थे, में ले जाते हुए किसी हॉस्पिटल में लेकर चले गए थे और अदालत में लेकर नहीं आए थे। यही तो वजह है कि इधर यहां पर जो डिक्टेटर होते हैं उनको सपोर्ट किया जाता है। सर वो अस्पताल में रह लेते, पाकिस्तान से तो आपने भगाया ना भाई। इलेक्शन प्रोग्राम किसके दौरे हुकूमत में बना? भाई वो अस्पताल में रह लेते, आपने पाकिस्तान से किसने भगाया? चले आप मुझे ये बताएं, आप एक बंदा बताएं कि जिसके पास ये अथॉरिटी थी कि वो परवेज मुशर्रफ का नाम ईसीएल से निकाले, कौन निकाल सकता था? को इख्तिदार से अलग किया जिन सर मेरी गुजारिश सुन लेना। अब आपने सवाल कर लिया, मेरा जवाब सुने। सर मेरा सवाल आप उस पे आ नहीं ना रहे। परवेज मुशर्रफ का नाम ईसीएल से किसने निकाला? जिन लोगों ने मियां नवाज शरीफ को इख्तिदार से अलग किया। आप नहीं आएंगे सर, किसने निकाला? सर नाम लेना। परवेज मुशर्रफ का नाम ईसीएल से किसने निकाला? जनरल परवेज मुशर्रफ से वजीर दाखिला है ना,
یہ کہہ دیں اب پرویز مشرف کو پاکستان سے انہی لوگوں نے بھگایا تھا جنہوں نے میاں نواز شریف کو اقتدار سے الگ کیا. نہیں، ان لوگوں نے بھگایا تھا جنہوں نے نواز شریف کو پاکستان سے اب نکالا ہے. جب وہ اقتدار میں تھے ان کے خلاف سازش تیار کی. سر کدھر لے جاتے ہیں باتوں کو؟ مشرف کو انہی لوگوں نے بھگایا تھا جن لوگوں نے عمران نیازی کو RTS سسٹم بند کر کے کامیاب کروایا تھا. سر دیکھیں میری بات سنیں، دیکھیں میری بات. جنہوں نے یوسف رضا گیلانی کو عدالت کے ذریعے نااہل کروایا، میاں صاحب کہتے ہیں وہی ہیں ساری فساد کی جڑ. تو میاں صاحب لیکن بات یہ ہے کہ پرویز مشرف کا نام ECL سے کوئی پاکستان کا ادارہ نہیں نکال سکتا تھا جب تک کہ حکومت پاکستان جو نواز شریف صاحب کے کنٹرول میں تھی وہ سگنیچر نہ کرتی. حکومت پاکستان کو عدالت نے کہا کہ بھئی ہم پہ نہ ڈالنا، رکھنا ہے رکھو، نکالنا ہے نکالو، ہم پہ نہ ڈالنا. عدالت نے صاف کہا اور پھر آپ نے بھجوا دیا. سر آپ نے یہ گناہ کیا پرویز مشرف کو بھگا کے. اس وقت گن پوائنٹ پہ دستخط کیے تھے، ان بیچاروں کو پتہ نہیں تھا، سوئے ہوئے تھے، خواب میں تھے. مقدمہ بنوایا ہم نے مقدمہ بنایا. سر ساری کیتی کرائی پہ اینڈ میں ہم نے پانی ڈال دیا. سر آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد وہ عدالتیں بھی ختم کی گئیں. سر مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ کیا ڈیل ہوئی تھی کہ مشرف کو باہر بھگا دیں گے؟ نہیں، پانی ہم نے کبھی نہیں ڈالا. آج بھی ہمارا آج بھی موقف ہے. مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے ٹائم میں جو نیشنل ایکشن سوال کا جواب تو دے دیں بلوچ صاحب، پھر غصہ کر جاتے ہیں. کیوں نہیں ہوا؟ سوال کا جواب تو دے دیں. سر وہ تو دیکھیں 4 سال آپ کے دور میں تھا ایکشن پلان، 3 سال ان کے دور میں ہے. کتنا ایکشن کہاں پہ ہوا ہے اور کہاں پہ نہیں ہوا سر وہ تو سب کے سامنے ہے. آپ کے دور میں بھی آپ ان چیزوں پہ اتنے ہی مفلوج تھے جتنے یہ مفلوج ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہ تو اسی دور میں آپ کہتے ہیں کہ یہ حکومت تو سلیکٹڈ کی ہے نا. سر آپ کہتے ہیں کہ یہ حکومت سلیکٹڈ کی ہے. علی بھائی دیکھیں، آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت سلیکٹڈ کی ہے، اس سے تو کوئی نہیں کرے گا کہ مشرف کو پکڑ کے لائیں. لیکن بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس حکومت سے تو کوئی توقع نہیں کرے گا کہ یہ مشرف کو لے آئیں پکڑ کے. لیکن آپ نے انہیں کیوں بھگایا؟ ہم نے انہیں نہیں بھگایا. کیسے چلے گئے؟ ان کے خلاف مقدمہ قائم کروایا. ہم اس بات پر ڈٹے رہے اور وہ مقدمہ ٹرائل بھی ہوا. پھر گئے کیسے؟ مقدمہ چلوایا بھی، اس میں ان کو سزا بھی ہوئی، وہ سزا بھی کروائی. اور اس وقت کے جو ان کو بھیجنے والے وہی لوگ تھے جو ان کی ایمبولینس اور گاڑی بھگا کے ہاسپٹل میں لے کر چلے گئے تھے. میں مان گیا. لیکن آپ کو پتا ہے کہ جب تک آپ میری بات سنیں، جب تک آپ پیپر سائن نہیں کرتے تب تک وہ سارا زور بھی لگا دیتے اس کو نہیں لے جا سکتے. پیپر پہ سائن کس کے تھے بلوچ صاحب؟ کسی جنرل صاحب کے تھے یا چوری نثار علی خان صاحب کے تھے؟ کس کے تھے سائن؟ وہ تو بتا دیں. نہیں، اس وقت کی وہ ایمبولینس کون لے کر گیا تھا؟ وہ دستخط کون کروا کے گیا؟ تو انہوں نے جانے کی اجازت دی، لیکن وہ طیارے واپس بھی گئے، آئے ہوئے طیارے واپس بھی گئے. اور اسی وجہ سے میاں نواز شریف صاحب کو حکومت سے لاک کیا گیا. میرے خیال میں ہم بحث کو ادھر ادھر لے جاتے ہیں اور سب اپنی اپنی واقعے کے ذمہ داران ہیں. اس ملک میں ہر پولیٹیکل پارٹی نے ایسی حرکتیں کی ہیں جس پہ وہ شرمندہ ہو سکتی ہے. پاکستان نے کہا ہے ہر پولیٹیکل پارٹی نے ایسی حرکتیں کی ہیں جس پہ وہ شرمندہ ہو سکتی ہیں اور لوگ ببانگے دھول کہہ کے بھی شرمندہ ہوتے ہیں کہ میرے سے غلطیاں ہوئیں. لوگوں کے خلاف کیوں نہیں ایکشن لیتے؟ بلوچ صاحب غلطی کو مان جانے والا بڑا بندہ تھا، مان جائیں کہ آپ لوگوں نے بھگایا تھا. آج پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. ضرب آز کس کے ٹائم میں ہوئی؟ دہشت گردوں کو سزائے موت آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے اس چیز کے اوپر پاکستان میں ایک منٹ میں سوال لینے پر آپ جواب دیجئے گا. جتنے اچھے کام ہوئے آپ کے دور میں سارے آپ نے کیے. سر میری بات سنیں، جتنے اچھے کام ہوئے آپ کے دور میں سارے آپ نے کیے اور جتنے برے اور غلط کام ہوئے سارے آپ کے دور میں وہ فوج نے آپ سے زبردستی کروائے. یہی بات ہے سر. نہیں، فوج نے زبردستی بالکل نہیں کروائے. بھائی جان یہی تو آپ کہہ رہے ہیں اتنی دیر سے. سر اس وقت تو جنرل فیض کہاں تھے، کدھر تھے سر؟ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. آپ اس وقت ان کی ڈیوٹی کہاں تھی مجھے یہ بھی نہیں پتا. اس طور پہ جو جنرل تھے وہ مجھے پتا ہے. یار عمران بھائی آپ کو نہیں پتا کہ دہشت گردوں کے خلاف یہ بارڈر پہ ظہیر الاسلام صاحب بھی تھے. یہ بلوچ صاحب علی گور بلوچ صاحب نے بڑے دہشت گرد مارے ہیں، ان کی جماعت نے بڑے دہشت گرد مارے ہیں. یہ وہاں لڑتے رہے. سر آپ نے اپنے دور حکومت میں ظہیر الاسلام صاحب کے خلاف کیا کارروائی کی؟ میں نے دہشت گرد کوئی نہیں مارا. نہیں وہ بھی آپ نہیں مارے ہیں، وہ لیکن ضرب آزم ہمارے ٹائم میں شروع ہوئی. دہشت گردوں کو پھانسیاں ہمارے ٹائم میں ہوئی. آج آپ سب کو NRO دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں.
آپ نے حکومت کی رٹ کو کمزور کیا, آپ تسلیم کریں اس بات کو. آپ نے ہر دوسری پارٹی کے آگے سرنڈر کیا ہے. اب آپ کو پتا ہے پاکستان کی کالعدم اور جو تنظیمیں وہ بھی مطالبہ کر رہی ہیں کہ ہمیں بھی سوال گندم جواب چلے کیا جائے. پوچھ آپ سے پوچھ رہے ہیں کیا آپ کچھ اور رہے ہیں. میں ایک کنکلوژن پہ میں پہنچ گیا ہوں, میں ایک کنکلوژن پہ پہنچ گیا ہوں. جنرل صاحب جو برگیج صاحب جو آپریشنز کیے ہیں فوج نے پی ایم ایل این کے دور میں, وہ ان کی کامیابی کے پیچھے پی ایم ایل این تھی. لیکن جو ایڈمنسٹریٹو معاملات تھے پی ایم ایل این کے دور میں جو برے ہوئے ہیں, ان کی خرابی کے پیچھے فوج تھی. یعنی یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اپنی اپنی ڈومین میں دونوں کو کیوں نہ اپنی کامیابی اور اپنی ناکامی کا ملبہ ڈالا جائے کہ اگر کچھ آپریشن غلط ہوئے ہیں تو فوج کی ذمہ داری ہے, اگر کچھ آپریشن ٹھیک ہوئے ہیں تو فوج کی ذمہ داری ہے, اگر کچھ ایڈمنسٹریشن اچھی ہوئی ہے تو حکومت کی ذمہ داری ہے, اگر کچھ بری ہوئی ہے تو بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. اپنی اپنی ڈومین میں اپنا اپنا کریڈٹ لینا بلایا ہوا تھا. اتنا امپورٹنٹ ایشو ہے, آپ 5 سال پہلے موجودہ حالات پہ بات آپ کیوں نہیں کرتے؟